अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाजिया ज़ीशान। प्रोग्राम में सईद काजी हैं मेरे साथ और इस्लामाबाद से हमारे साथ हैं रऊफ क्लासरा साहब। नाजरीन, संगीन गद्दारी के मुकदमे की अब तक 35 के करीब समातें हो चुकी हैं, जिनमें 8 मरतबा अदालत ने मुलजिम परवेज मुशर्रफ को तलब किया और वो सिर्फ 1 मरतबा 20 मिनट के लिए हाजिर हुए। वकील इस्तगासा के बयान के मुताबिक सरकार के अब तक परवेज मुशर्रफ के हिफाजती इक़दामात पर 20 करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। आज एक बार फिर परवेज मुशर्रफ की अदालत में हाजिरी या गैर हाजिरी मौजूए बहस है। क्या आज 31 मार्च 2014 को क्या होगा? दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि परवेज मुशर्रफ को एक बार फिर से आईसीयू में मुंतकिल कर दिया गया है। सवालात बहुत से हैं कि आज फिर से बीमारी गैर हाजिरी की वजह बनेगी या फिर गिरफ्तार करके हर हालत में अदालत में पेश किया जाएगा। कानून की हुक्मरानी होगी या फिर ताकत का राज, या फिर परवेज मुशर्रफ को अदालत से इजाजत मिलेगी बीमार वालिदा की अयादत करने शारजा जाने की, जहां परवेज मुशर्रफ की वालिदा की हालत इंतहाई नाजुक है। इस पर आज हम बात करेंगे, खासतौर पर इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के क्या इंतजाम किए गए हैं, इस पर भी आपको अपडेट करेंगे। लेकिन इससे पहले खबरें लेंगे क्लासर साहब और काजी साहब से। जी काजी साहब। शायद ये केई जो पहले केईएससी होती थी, कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई, अब केई है, तो उसमें वो कीमत बढ़ा रहे हैं। 1 रुपया 39 पैसे जो एक पर यूनिट की कीमत बढ़ेगी और आज उसकी हेयरिंग है। उसके अलावा भी कुछ इसके खबरें आई हैं और ये चूंकि मफाद आमा का सिलसिला है तो कुछ सवालात उठाए गए हैं इन कीमतों के इजाफे पे, जिस तरीके से अमूर चलाए जा रहे हैं, इस पर हम बात करेंगे। खास तौर पर स्टेक होल्डर्स ने बात की है, जो इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के शेयर होल्डर्स की एसोसिएशन है, उनके एक सेक्रेटरी जनरल जो है मदर साहब, उनके हवाले से खबर आई थी। ये हम आवाम से और अपने नाज़रीन से शेयर करेंगे। सेकेंडली, एक बहुत अरसा हुआ हम बात करते थे मिस्र की। मिस्र के जो अब्दुल फतेह अल सीसी हैं, उनके आर्मी चीफ, वो अब इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। वो मई में 27-28 को होने वाले इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। मगर बात तो ये दूर की लगती है, मगर इतनी दूर की बात नहीं है कि वहां जो फर्मेंटेशन है पूरे मिडिल ईस्ट में, और ये जो अब मिडिल ईस्ट में देखते हैं कि बहुत से हुक्मरान पैसे बांटते फिरते हैं, वहां पे एक जॉइंट फोर्स और जॉइंट पुलिस बनाने की कोशिश भी की जा रही है, जिसमें यहां से वो वर्क फोर्स को जो है ज़ाहिर लेके जाएंगे हम। तो ये सारा मामला क्या है कि मिस्र का जो इनकलाब है वो कैसे स्लीपलेस नाइट्स दे रहा है, मुनाक्स जो हैं, जो बादशाहते हैं जीसीसी की, और वो अपने बचाव के लिए क्या कर रही हैं, और उस बचाव में हम जैसे गरीब गुरबा मुल्क कैसे कर सकते हैं, इस पे बात करेंगे। ठीक है, क्लासर साहब के पास चलते हैं। जी क्लासर साहब, आप क्या शेयर करने वाले हैं? जी शायद ये 2 स्टोरीज हैं जो आज आपके साथ शेयर करेंगे। एक तो इजलास हो रहा है यहाँ पे एक कमेटी का, कम्युनिकेशन पे कमेटी, और जो उस पे एक एजेंडा आइटम है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है कि पाकिस्तान पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस का कहना है कि हमारे 32 अरब रुपए गायब हैं और वजारत खजाना से पूछा जाए कि हमारे 32 अरब रुपए कहाँ पे हैं। एक नई डेवलपमेंट है, एक नई चीज इस पर डिटेल से बताएंगे कि एक और डाका पड़ गया है, एक और वजारत खजाना ने डाका मारा है, एक और महकमे पे मारा है आज, जो कि 32 अरब रुपए के करीब का बन रहा है। उसकी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, ये क्या कहानी है। और दूसरी एक बड़ी अहम खबर जो है, आपको याद होगा लास्ट वीक हमने ये शेयर भी की थी कि वफाकी सेक्रेटरी जो है, इन्होंने सेनेट ऑफ पाकिस्तान को एक मजाक बना लिया है। इनके नजदीक अब सेनेट ऑफ पाकिस्तान की कोई हैसियत नहीं रहेगी। पहले आपको याद होगा कि दाखिला के सेक्रेटरी थे शहद अली खान साहब, उन्होंने पेश होने से इनकार कर दिया था कमेटी के सामने, जो जहां सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी में दाखिला थी। अब ये पता चला है 2 अहम यहाँ पे ये मीटिंग्स हुई हैं, एक चाकी में हुई है और एक कोहाट में हुई है। तो सेक्रेटरी पेट्रोलियम जो है यहाँ पे आबिद सईद साहब, एक और डीएमजी के अफसर हैं, बहुत बड़ा ताकतवर आदमी है, उन्होंने भी पेश होने से इनकार कर दिया है और वो भी नहीं जा रहे। तो ये आपको इस फिनामिने पे जरा थोड़ी सी बात करेंगे कि ये क्या फेडरल सेक्रेटरीज ने एक नया एक एटीट्यूड इख्तियार कर लिया कि ये कमेटीज में पेश होने को तैयार ही नहीं है। तो इस पे बात करेंगे। ठीक है, लेकिन नाज़रीन सबसे पहले आज हमें बात करनी है परवेज मुशर्रफ की पेशी या परवेज मुशर्रफ की गिरफ्तारी। कहा जा रहा है कि पुलिस की जो खुसूसी टीम है ये आज अस्पताल में जाएगी। अगर तो परवेज मुशर्रफ पेश हो गए तो ठीक, नहीं तो उन्हें गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाएगा। कैसा खुसूसी अदालत ने जब भी मुलजिम परवेज मुशर्रफ को अदालत में तलब किया फर्द जुर्म लगाने की, वो कहा, तो कभी उनके फॉर्म से धमाका खेज मवाद बरामद हो जाता, तो कभी उनकी तबीयत खराब हो जाती है तो वो अस्पताल मुंतकिल हो जाते। आज जमीनी हकायक क्या होने वाले हैं, क्या कहते हैं, क्या हो सकता है? उनके जो वकील हैं वो बड़े माशाल्लाह बड़े वो जुरत से गुफ्तगू भी करते हैं, और आजकल वो खिलाफ बिल्कुल ऐसे बिहेव कर, एग्रेशन बड़ा है उनमें, बड़े जारहाना। और जो खास तौर पर पिछला वाकया हुआ, तो उनके वकील ने कहा था कल वीकेंड पे, इन गुज़श्ता दिनों जो अखबार में खबर आई कि जी 50-50 चांसेस हैं उनके जाने के, गोया नहीं है चांसेस जाने के। फिर एक खबर ये भी आई कि आज वो कला एहतजाजन बाईकाट करेंगे। इंतहाई मैं अदालत का रवैया देख रहा हूँ फैसल अरब साहब का, बड़ा डिसेंट। मैंने कभी उनसे मेरी सामने मुलाकात तो नहीं हुई, लेकिन बात यह है कि मैंने जो उनका डिमीनियर देखता हूँ, और फिर जो उनके वैसे भी खबरें पता होती है ना, जजेस
کے بارے میں آپ کھل کے بات کر سکیں یا نہ کر سکیں، مگر جو ان کی ریپوٹیشنز ہوتی ہیں وہ کسی چھپی نہیں ہوتی. تو وہ ایک بڑے ڈیسنٹ اور بڑے انٹیگریٹی والے جج ہیں، مگر مجھے سمجھ نہیں آتا کہ اتنے غصے میں کیوں ہیں. اور پھر یہ اب ان کی والدہ کی طبیعت بھی کلاسرا صاحب خراب ہو گئی ہے، تو اب آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ ذرا قریب بیٹھے ہمیں بتائیں ذرا. جی کلاسرا صاحب، آپ کو کیا لگتے ہیں زمینی حقائق وہاں پر؟ مجھے تو قائد صاحب کی تھوڑا سی ڈینجرس سچویشن ڈیولپ ہوتے لگ رہی ہے. معاملات جس طرف جا رہے ہیں تو نواز شریف صاحب کو شوق ہے کہ یہ یک وقت کوئی ایک فرنٹ پہ نہیں کھیلتے، یہ 8-10 فرنٹ کھول کے کھیلتے ہیں. یہ ان کی عادت میں بھی ہے، ان کے مزاج میں بھی ہے. اب انسانی مزاج عادت اب اتنی آسانی سے بدل نہیں جا سکتی. اسی وقت آپ دیکھ لیں کہ ایک محاذ نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پر اچھے خاصے محاذ ہیں جو کہ انہوں نے ایک ہی ٹائم پہ کھولے ہوئے ہیں. ایک ایسا میری اس پہ ایک کنسرن جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی، آپ اس سوال کا کوئی جواب دے سکیں، نہ سمجھدار آدمی آپ، کہ یہاں پہ ہم نے دیکھا 10 کے قریب لیفٹیننٹ جنرل سے جن پہ سکینڈلز ہے، جنرل مشرف دور میں بھی ہے، ان کے بعد میں بھی ہے، یہ 10 کے قریب تھے. اور ریسنٹلی جو کیس کا فیصلہ ہوا، مطلب باقی کو چھوڑ دیں، باقی کا فیصلہ نہیں ہوا، ایک کیس کا فیصلہ ہوا تھا ISI اصغر خان کیس میں. انہوں نے GHQ کو کہا تھا کہ جنرل بیگ اور جنرل درانی کے خلاف کارروائی کریں. یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا. 2-2.5 سال ہو گئے ہیں، انہوں نے کارروائی کوئی نہیں کی. GHQ نے کوئی کورٹ مارشل نہیں کیا، کوئی ٹرائل نہیں کیا، بلکہ ٹرائل کو روکنے کی انہوں نے اچھی خاصی کوشش کی ہے. اس کے بعد ہم نے دیکھا NLC کا سکینڈل تھا، اس میں کچھ 4 جنرل شامل تھے. ایک اور وہاں ریلوے کے 2-3 سکینڈل تھے، اس میں شامل تھے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس GHQ نے جس نے اپنے ان کے جنرل تھے جن پہ کیسز بھی کرپشن کے تھے یا اس پہ الیجڈ کرپشن کے تھے، انہوں نے ان 10 جرنیلوں کا انہوں نے ٹرائل نہیں ہونے دیا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایکس آرمی چیف پہ جس پہ غداری کا الزام لگایا جا رہا ہے اس کا ٹرائل ہونے دیں گے؟ تھوڑا سا مجھے اگر آپ جواب دینے دیں اس کا، تھوڑا سا جواب دینے. دیکھیں یہ جو کرپشن کا معاملہ ہے نا، یہ اس پہ ہم نے شور بہت مچانا ہے کہ جی کلاسرا صاحب کہیں گے قاضی بڑا کرپٹ ہے، قاضی کہے گا جی نہیں جی کلاسرا صاحب، یہ آپس میں ہمارا بڑے صدق کے دل سے ایک دوسرے کو ہم بدعنوان کہیں گے. مگر ہم کوئی ایسا پریسیڈنٹ سیٹ نہیں کریں گے، رولنگ کلاس کے تمام دھڑے کوئی ایسا پریسیڈنٹ سیٹ نہیں کریں گے کہ وہ چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ سے ہوں، جرنیلوں میں سے ہوں، پالیٹیشین میں سے ہوں، تو کسی ایک پہ آپ یہ اگر پریسیڈنٹ سیٹ کر دیا تو اس میں بات نہیں کرنی. ہاں اگر جو ذاتی ہماری لڑائی ہے، آپ نے مجھے فلاں جگہ تنگ کیا تھا یا مجھے تکلیف پہنچائی تھی، تو آپ سے میں اپنا ذاتی قضیے جو ہے وہ لڑ لوں گا، لیکن کرپشن پہ ہم کبھی کوئی میننگ فل کام نہیں کریں گے. قائد صاحب مجھے اپنے ناظرین سے اپڈیٹ کر رہے تھے کہ اس وقت AFIC کے باہر پولیس کی بھاری نفری وہاں پر پہنچ چکی ہے. سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. پولیس کا ایک خصوصی دستہ کہا جا رہا ہے کہ مستنصر فیروز کی سربراہی میں SP ٹیم مستنصر فیروز کی سربراہی میں وہاں پر پہنچ چکا ہے، جہاں پر دیکھا جائے گا کہ پرویز مشرف بآسانی عدالت میں پیش ہوتے ہیں، گرفتاری جو ہے وہ دیتے ہیں. کلاس صاحب آپ کو لگتا ہے کہ پرویز مشرف ایسے جرم کی فرد جرم لگوانے کے لیے بآسانی عدالت میں پیش ہو جائیں گے جس کی سزائے موت یا عمر قید ہے؟ شاہجہاں، جو میں نے آپ کو 10 ان آرمی کے ریٹائرڈ جرنیلوں کی کہانی سنانے کی کوشش کی، اس کا تو بڑا میسج کلیئر ہے. یا GHQ بھی ڈرا کرے گا اپنے سٹینڈ سے، یا یہ نواز شریف صاحب کو کرنا پڑے گا. اور قائد صاحب وہ لطیفہ آپ ہی سنا دیں جو میرے خیال جاپانیوں کو آپ نے ایک دفعہ سنایا تھا کہ وہ لڑنے کے لیے گئے برما کے محاذ پہ، تو ان کی اما حضور نے فوجی صاحب کے بارے میں کیا کہا تھا؟ اس نے کہا اللہ خیر کرے گا. وہ سنا جاپانی بھی بڑے غصے والے ہیں، میرا بیٹا بھی بڑا غصے کا تیز ہے، اللہ خیر کرے. تو وہی ہے قائد صاحب کے دونوں. جی قائد صاحب. جی سر، وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ اب اس میں یہ ہے کہ ہمیں اداروں کی جو ایک اندیا ہے وہ یعنی انڈائریکٹلی تو سمجھ میں آ گئی ہے بات ہمیں، اور خاص طور پر جس طریقے سے وکیل بیہیو کر رہے ہیں مشرف صاحب کے، اس سے بھی ہمیں لگتا ہے کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں. مجھے احمد رضا قصوری کیا کہتے ہیں اس حوالے سے بات کرتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ AFIC کے باہر موجود ہیں ہمارے نمائندے عیسیٰ نقوی، ان سے بات کرتے ہیں کہ سیکیورٹی کی کیا صورتحال ہے. جی عیسیٰ نقوی، سیکیورٹی کے بارے میں بتائے گا. آج تو پورے اسلام آباد میں ہی سیکیورٹی بہت زیادہ سخت کی ہوئی ہے. کتنے سیکیورٹی اہلکار ہیں جنہیں تعینات کیا گیا ہے مختلف جگہوں پر؟ بالکل شازیہ، ایک انتہائی اہم پیش رفت ہو سکتی ہے آج اس کیس کے حوالے سے، لہٰذا پولیس اور انتظامیہ کی جانب سے خاطر خواہ سیکورٹی انتظامات کیے گئے ہیں. 4 روٹ جو ہیں وہ تجویز کیے گئے تھے پرویز مشرف کی ممکنہ طور پر خصوصی عدالت میں پیشی کے پیش نظر، اور ان میں سے ایک روٹ جو ہے جو کہ مری روڈ سے ہو کر اسلام آباد کی طرف جاتا ہے اس کو منسوخ کر دیا گیا ہے، کیونکہ میٹرو بس منصوبے کے باعث یہاں پر جو آمد و رفت ہے اس میں تعطل جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہا ہے، کیونکہ یہ خاصا بزی مصروف ترین شاہراہ بھی ہے راولپنڈی اسلام آباد کی. اس کے علاوہ تقریباً 2650 رینجرز اور پولیس کے اہلکار اسلام آباد اور راولپنڈی میں ان 3 روٹس پر بقیہ روٹس کے اوپر تعینات کیے گئے ہیں. AFIC کے باہر رینجرز اور پولیس کی بھاری نفری اس وقت بھی موجود ہے، اور پولیس کی جو تعمیلی ٹیم ہے جو وارنٹ گرفتاری. عیسیٰ یہ بتائیے گا، میں آج پڑھ رہا تھا 2650
جو ہیں وہ تعینات کیے گئے ہیں پرسنل، سیکیورٹی پرسنل، اور کچھ اخراجات کی تفصیل بھی سامنے آئی ہے کہ کتنے کروڑوں میں ہمیں ایکیوز پڑ رہے ہیں وطن عزیز کے عوام جو ٹیکسز دے رہے ہیں ان کو. یہ تفصیلات تو یقیناً اگر اس کے اوپر پروب کی جائے تو 1 یا 2 دن میں سامنے آ سکتے ہیں. فی الحال تو یہ فگر جو ہے وہ آج پولیس کی جانب سے کل رات جو ہے وہ دیا گیا تھا کہ اتنے اہلکار جو ہیں وہ سابق صدر کی سیکیورٹی کے اوپر، ان کے روٹس کی سیکیورٹی کے اوپر تعینات کیے جائیں گے. VIP روٹ کا درجہ دیا گیا ہے تینوں روٹس کو، اور جو بھی روٹ استعمال ہوتا ہے یا تینوں روٹس کو بیک وقت جو ہے وہ بند کر کے ان کی پیٹرولنگ جو ہے پرویز مشرف کی ممکنہ طور پر اگر ان کو ICU سے اور AFIC سے جانے کی ان کے ڈاکٹر سے اجازت دیتے ہیں. یہ بتائیے گا جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں ICU میں اس وقت پرویز مشرف، ڈاکٹرز کی اجازت سے مشروط ہوگی پرویز مشرف کی عدالت میں پیشی. کیا ڈاکٹرز نے کوئی رپورٹ تیار کی ہے؟ کہا جا رہا ہے کہ پرویز مشرف عدالت میں نہیں پیش ہوں گے تو ان کی جگہ وہ ڈاکٹرز کی وہ رپورٹ پیش کی جائے گی عدالت میں آج. شازیہ ایک بات تو واضح ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں سے AFIC سے APML کے یا کسی بھی جانب سے سرکاری طور پر آن دا ریکارڈ کوئی بھی بات، کوئی بھی ترجمان ایسا نہیں ہے جو بتا سکے. تاہم اس وقت جو ہمارے ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے ICU میں پرویز مشرف موجود ہیں، ان کی والدہ کی طبیعت کی ناسازی کے باعث ایک ذہنی دباؤ کا شکار ہے سابق صدر پرویز مشرف، اور یقیناً انہوں نے جیسا دور اس ملک میں دیکھا اور جس قسم کی صورتحال سے وہ گزر رہے ہیں اسی ملک میں جہاں پر وہ بلا شرکت غیر حکمران رہے ہیں وہیں پر ان کو عدالت میں پیش کیا جا رہا ہے، تو ذہنی دباؤ یقیناً ہے اور ان کا بلڈ پریشر خاص طور پر اگر عدالت اگر وہ آج پیش نہیں ہوتے، کہا جا رہا ہے کہ پولیس کی جو خصوصی ٹیم ہے کوئی گرفتاری کا لائحہ عمل بھی انہوں نے تیار کر لیا ہے کہ آج مشرف کو گرفتار کر کے ہر حالت میں جیسا کہ عدالت نے کہا تھا انہیں آج پیش کیا جائے. دیکھیے عدالت کے احکامات تو واضح ہیں، جب وارنٹ گرفتاری جاری کر دیا گیا اگر وہ خود پیش نہیں ہوتے فرد جرم ان کے اوپر عائد ہونی ہے. یہ 5 افسران جائیں گے، یہ تفصیل تو ہم پڑھ چکے ہیں. 5 اب پولیس افسران جائیں گے تو ان کی جو ایکسیس ہے وہ مشروط ہوگی. انہیں یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ انہیں اندر جانے دیا جائے گا یا نہیں جانے دیا جائے گا. اس حوالے سے کیا تفصیل آپ کے پاس؟ کلاسے صاحب، قاضی صاحب، آپ کو معلوم ہے کہ AFIC میں جس وقت جہاں پر پرویز مشرف موجود ہیں، جس وارڈ میں جس جگہ پر وہ موجود ہیں، اس کی سیکیورٹی اور اس کا جو سارا انتظام و انصرام ہے وہ کسی بھی سول محکمے کے پاس، کسی بھی ہمارے سرکاری محکمے کے پاس نہیں بلکہ فوج کے خود ان کے پاس ہے، اور جو کمانڈوز ہیں وہ ان کی سیکیورٹی پر یہاں پر AFIC میں تعینات ہے. جس قسم کی بھی اجازت ملتی ہے ڈاکٹرز اگر ان کو الاؤ کرتے ہیں ٹیم کو کہ ICU میں پرویز مشرف موجود ہیں، ان کی حالت اس قابل ہے کہ وہ کسی بھی باہر سے آنے والے شخص سے، کسی ایسی ٹیم سے مل سکتے ہیں. ملاقات کی اجازت دینا ہے. بریک لینی ہے، بریک کے بعد آ کر مزید صورتحال آپ سے جانیں گے. ناظرین ایک ٹیک بریک. بریک کے بعد خوش آمدید. خلاصہ صاحب، احمد رضا قصوری کا یہ کہنا کہ پرویز مشرف کی جو پیشی ہے کہ حکومت اور فوج کے تعلقات کا فیصلہ کرے گی، ساتھ ہی ان کا یہ کہنا کہ ملک میں ایک ہی شریف رہے گا، یا رحیل شریف یا نواز شریف، یہ کس طرف اشارہ ہے؟ اشارہ جیسے میں نے ابھی آپ کو کہا تھا کہ یہ سچویشن مجھے تو بڑی ڈینجرس لگ رہی ہے ڈیولپ ہوتے ہوئے. ایک کام اس دفعہ نواز شریف صاحب نے بڑا سمجھداری سے کیا ہے کہ انہوں نے خود فرنٹ پہ آنے کی بجائے ایک اسپیشل کورٹ کو، ایک جج صاحب کو آگے کر دیا ہے اور وہ بیٹھ کے ان تمام معاملات کو ڈیل کرنے. لہٰذا لگ یہ رہا ہے کہ اٹس بٹوین GHQ اینڈ کورٹ. مطلب یہ نہیں لگ رہا کہ اٹس بٹوین GHQ اینڈ دا گورنمنٹ. میرے کچھ ذرائع مجھے کچھ ایک بڑی اہم بات بتا رہے ہیں جو میرا خیال انتہائی سیریس نیچر کے، اور ذرائع میرے اس طرح کے جن پہ میں تو ہمیشہ ٹرسٹ کرتا ہوں. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ہمیں یہ بات کہی جاتی ہے کہ جناب مشرف صاحب کی بیماری کا بہانہ ہے، وہ یہ کہتے ہیں واقعی ہے کہ ان کو سیریسلی ان کو دل کی ڈیزیز ڈیولپ ہو چکی ہے. ان کے والد صاحب کو بھی وہی ڈیزیز تھی. وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی جو یہ نالیاں ہیں ان میں ایک طرح کا کیلشیم ڈیولپ ہو جاتا ہے. اب جو ڈاکٹرز ہیں وہ بہت بڑے بگ میس میں ہیں کہ وہ اس کو آپریٹ بھی نہیں کر سکتے، جس کو ہم بعض دفعہ کہتے ہیں اینجیوگرافی کر لیں یا آپ بیٹھ کے آپریٹ کر لیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم ان کو آپریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اینجیوگرافی کی بھی کوشش کرتے ہیں، تو ہو سکتا ہے جو وینز ہیں ان میں کریکس آ جائیں اور خدا نہ خواستہ کوئی اس پہ سیریس ایشو ہو جائے. تو ڈاکٹر جو ہیں وہاں پہ AFIC کے ایون وہ بھی ٹربل میں ہیں، اس کیس کو ہاتھ لگانے کو تیار نہیں ہے. ریزن وہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ان کی فیملی کی ہسٹری ہے، ان کے والد صاحب کو بھی 99 میں اسی طرح کا یہ پرابلم ہوا تھا، اور سیم جو وہ ڈیزیز ہے وہ جناب مشرف صاحب کو بھی ہے.
لہٰذا بعض دفعہ جو ہم یہ بات کہتے ہیں کہ شاید جناب مشرف صاحب کی بیماری جو ہے شاید کوئی بہانہ ہے، تو اس کا مطلب ہم یہ کہیں کہ آج بھی ان کی بیماری کی وجہ سے انہیں استثناء مل سکتا ہے. ایک بات میں جو دیکھیں، ممکن ہے آپ بالکل ٹھیک ہے، میں آپ کے ہمیشہ ریسورسز ہمیں یا سورسز ہمیں ٹھیک خبر دیتے ہیں، مگر مراد یہ ہے کہ از دس دی وے ٹو ڈیل ود این اکیوزڈ؟ کیا اس ملک میں جو آدمی گرفتار ہوتا ہے سب سے پہلے ہم اسے دنیا کے پاکستان کے سب سے بڑے اسپتال میں لے جا کے اس کا معائنہ کرواتے ہیں کہ جناب اگر ان کی صحت ٹھیک ہو، انہوں نے جو بندہ مار دیا ہے یا کوئی اور اکیوزڈ ہے، کسی کو ہم نے پکڑا ہے، پہلے ہم ان کی صحت ٹھیک کریں پھر ان پہ ہم ٹرائل چلائیں گے. تو ایک جو ہم یہ کہتے ہیں لے دیں بھائی جان، ہم یہ نہیں کہتے، ہم یہ کہہ رہے تھے اس کو شروع نہیں کرنا تھا، شروع کر کے تو ہماری عدالت جو بھی سیمبلنس آف ریسپیکٹیبلٹی ہے ہماری کچھ تو رہنے دیں. تو اس کو ابھی اس سے پہلے آپ مجھے بتائیں، 5 سال یہاں میں اور آپ بیٹھ کے پروگرام کرتے رہے، 60 ملین کہاں گئے، NRO کدھر تھا کدھر نہیں تھا، روزانہ ایک ہیجان ہم نے بپا کر رکھا تھا، اخباروں کی سرخیاں لگ رہی تھیں، ٹی وی کے ٹاک شوز چیخ رہے تھے، پیسے بھی نکل گئے، اگلوں نے نیکلس بھی مانگ لیا، گھروں میں آرام سے زندگی بسر کر رہے ہیں. تو آئی تھنک وی شوڈ اسٹاپ اٹ. اگر ہماری جو سویلین، میں یہ سمجھتا ہوں اس حوالے سے نواز شریف صاحب درست، ایک ان کا موقف جو ہے وہ درست اور قانونی موقف ہے، لیکن اگر آپ نہیں کر سکتے تو اس کا مذاق نہ اڑائیں ہم. جی ایک کاؤنٹر اگر میں تھوڑا سا نیریٹو پیش کروں، جسٹ اس کو ہم اسیوم کر لیتے ہیں کہ مطلب جسٹ فرضی ایک فرضی میں آپ کے سامنے نریشن دے رہا ہوں کہ ہم مان لیتے ہیں جناب مشرف عدالت میں آ جاتے ہیں، فرد جرم عائد ہو جاتے ہیں، 3 مہینے کا ٹرائل ہوتے ہیں، 2 مہینے کا ٹرائل کرتے ہیں، ان کو سزائے موت یا عمر قید میں سے کوئی ایک سزا ملتی ہے، اس کے بعد ان کو جا کے جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، اس میں اڈیالہ میں. آپ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب اس پوزیشن میں ہوں گے کہ وہ GHQ کو پریشر کو استعمال فیس کر سکیں، کنفرنٹ کر سکیں گا کہ اگر جناب مشرف جیل میں بیٹھے ہوئے؟ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ GHQ نے ان 10 جرنیلوں کو ہاتھ تک نہیں لگانے دیا جو اس میں میسو کرپشن میں انوالو تھے، جن کو GHQ نے خود انکوائریز کر کے باقاعدہ رپورٹ کیا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو کہ یہ انوالو ہیں اور مانا ہے، ان کو ہاتھ نہیں لگا. تو آپ یہ مانتے ہیں کہ ہماری فوج میں ذاتی طور پر مجھے بھی پتا ہے، بہت سارے لوگوں کو پتا ہے، میں آپ کے ساتھ اسی پیج پہ ہوں، اٹس اے ویری ڈیلیکیٹ ایشو، اٹس اے ویری میں آپ کی بات مانتا ہوں. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ ہاں آپ سے جو کام ہونے نہیں ہیں، ایشوز کیا ہیں اس ملک کے، میں آج آپ کو کھل کے میرے خیال میں اس سے بڑا نان ایشو کوئی نہیں ہے جس پہ ہم کھیل رہے ہیں، ان کو سزا ہو یا نہ ہو. کیا ہو جائے گا یہاں پہ ایشو پانی کا ہے، یہاں پہ ایشو روٹی کا ہے، یہاں پہ ایشو سیکورٹی کا ہے، یہاں پہ ایشو طالبانائزیشن کا ہے، بے شمار ہمارے ایسے مسائل ہیں. تو یہ ہمیں کیوں آگے، اگر یہ نہیں ہے تو اس کو ختم کریں. لیکن کلاسا صاحب آپ جو سچویشن بتا رہے ہیں تو یہ تو پھر کمپرومائز کرنے والی سچویشن ہے. تو کمپرومائز ہمیشہ آپ کو پتا پولیٹیشینز نے یہاں پہ کیا اور انہیں کرنا پڑے گا. اس کے ریزن بڑی سمپل ہے، ہماری کچھ اہم لوگوں سے بات چیت ہوتی رہتی ہے، کبھی کبھار آتے جاتے ملاقات بھی ہو جاتی ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ فوج میں جو ریزنٹمنٹ ہے، جس کو میں ذاتی طور پر میں جسٹیفائڈ سمجھتا ہوں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جب نواز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب مشرف صاحب نے 12 اکتوبر کا کو کیا تھا، ٹھیک کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں مانتے ہیں کہ کیا غلط کیا فیئر، لیکن جن لوگوں نے ساتھ دیا آپ ان کی بات نہیں کرتے. ان کو اٹھا کے آپ نے وزیر بنایا ہوا ہے، اپنے ساتھ کیبنٹ میں بٹھایا ہوا ہے، آپ نے اپنے ساتھ پارلیمنٹ میں رکھا ہوا ہے. پارلیمنٹ نے توثیق کر دی تھی، نہیں کی تھی 3 نومبر کے فیصلے کی توثیق نہیں کی ہے، وہ 12 اکتوبر کی بات کریں، ہم 3 نومبر کی بات کر رہے ہیں. وہ تو ہو گئی تھی، لیکن 3 نومبر والے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں. میں بہت سارے 7 وزیر تو وہ بیٹھے ہوئے 3 نومبر کو موجود تھے، جنہوں نے بعد میں شوکت عزیز کی کیبنٹ میں بیٹھ کے انڈورسمنٹ کی ہے. اس وقت لا منسٹر جو ہیں وہ تو ڈر لیں گے میاں نواز شریف صاحب کے، ان کے بغیر تو پانی نہیں پیا جاتا. اتنے عزیز ہیں کہ ان کو لا منسٹری سے ہٹا کے انفارمیشن ٹیکنالوجی میں لے کے دے دی ہے کہ جو ان کے ساتھی تھے اس فیصلے میں شامل تھے ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے، انہیں بھی اس مقدمے میں شامل کیا جائے. عدالت کو درخواست دے چکے ہیں پرویز مشرف، اب عدالت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس پر کیا کرتی ہے. وہی ہے. اب اس میں 2 آپشن ہے، یا تو عدالت ان کو ٹرائل کے لیے کہے کہ ان کو لے کے ہیں، ان پہ فرد جرم عائد کرے، یا نواز شریف صاحب کو ہولر دین پوپ والا کام کریں. یہ بہت ضروری ہے نواز شریف صاحب کے لیے کہ وہ اپنی اخلاقی اپنی بنیادوں کو اسٹرانگ کریں. اگر انہوں نے جناب مشرف کا ایک فیئر ٹرائل کرنا ہے جو کہ ہونا چاہیے، قائد صاحب تو کہتے ہیں ایشو نہیں ہے، میں کہتا ہے جناب مشرف کا ٹرائل کریں اور ان کے ساتھ جتنے بھی اس وقت کے ٹاپ گنز تھے جن کے ساتھ بیٹھے تھے فیصلوں میں انہوں نے سپورٹ کیا، ان کو بھی ساتھ لے کے. اب یہ نہیں کر سکتے کہ جناب مشرف کی دشمنی ہے. تاریخ میں یہ پہلی دفعہ ہوگا کہ جو ہے ہم اپنے گلے میں بیل ڈال رہے ہوں گے. وہ کہتے ہیں نا ہو ول بیل دی کیٹ والا معاملہ ہے، یہ تو بیل اپنے گلے میں ڈالنی ہے. تو میرے خیال میں بات یہ ہے کہ جب ہم ریئل ایشوز کو ایڈریس نہیں کر سکتے، تاریخ آ کے بند گلی میں کھڑی ہو جائے، ہم آگے نہیں جا سکتے. کبھی NRO کدھر گیا، NRO کدھر گئے، وہ لوگ، وہ ٹرائل، وہ وہ سو موٹو ہو گیا. اب چیف صاحب بول پڑے، چلے گئے ہمارے چیف صاحب. آج کہانی پھر وہیں کھڑی ہے. کیسا بعض دفعہ ٹرائل بڑے ضروری ہو جاتے، ضروری نہیں ہوتا کہ ہر ٹرائل روٹی پہ آ کے شروع ہو، وہ دوائی پہ ختم ہو جائے، ایسا نہیں ہوتا. آپ کو یاد ہوگا بل کلنٹن کا ٹرائل شروع ہو گیا تھا، اور الزام کیا تھا بل کلنٹن پہ، آپ کو یاد ہوگا وہاں پہ
सो इसलिए ट्रायल होते हैं और बड़ा इंतहाई आप कह सकते हैं मुझी का खेस पूरी दुनिया हंस रही थी कि क्या जी आप अपने अमेरिकन जो है उसकी इम्पीचमेंट करने चल पड़े, पूरा मीडिया खड़ा हो गया, पूरी पार्लियामेंट, कांग्रेस। बास ट्रायल जरूरी होते हैं, आपको याद होगा अच्छा खासा मसला, बल्कि उन्होंने लाइव दिखाया था, पूरी दुनिया ने अमेरिकन प्रेसिडेंट का ट्रायल जो कर रहे थे वहां पे उनकी कांग्रेस का इम्पीचमेंट की जो तकरीर की थी, ये आप ठीक कहते हैं, ट्रायल बड़े जरूरी होते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात हम नॉन इशूज और बल्कि अक्सर औक़ात हम नॉन इशूज अवाम पर मुसल्लत रखते हैं, और मुसल्लत इसलिए रखते हैं कि वो चीजें ना मांग सके जो हम दे नहीं सकते। लेकिन क्लासर साहब ये नॉन इशू नहीं है, मुझे ईसा नकवी के पास जाना है, उनसे ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं। ईसा नकवी, क्या कोई प्रोसेस शुरू हुआ कि जो पुलिस की टीम है वो डॉक्टर से बात करे, उन परवेज मुशर्रफ तक पहुंचने की कोशिश करे, जबकि वो तो आईसीयू में है? शाजिया, सूरत हाल जूम की तू है, टीम यहाँ पर मौजूद है और परवेज मुशर्रफ जो है वो आईसीयू में है। डॉक्टर्स की जानिब से जो है वो अभी तक कोई मौक़िफ़ यहाँ पर एएफआईसी के सामने जो है वो नहीं बताया गया, इस हवाले से तस्दीक नहीं की जा सकी अभी तक कि आया परवेज मुशर्रफ खुद को अदालत में पेश करने पर कायल हो गए और क्या उन्हें डॉक्टर्स ने इजाज़त दे दी है। अब से कुछ ही देर के बाद जो है ये मामला वाज़े हो जाएगा कि आज फिर ये केस जो है वो किस किस्म का रुख इख्तियार करता है, परवेज मुशर्रफ ख़ुसूसी अदालत के सामने पेश होंगे या नहीं। ठीक है, बहुत शुक्रिया ईसा नकवी आपका इस केस के हवाले से। नाज़रीन, हम आपको अपडेट करते रहेंगे सिक्योरिटी के इंतजाम के हवाले से भी। प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो कुछ और मजीद अहम खबरें भी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। टेक अ ब्रेक। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं, कुछ और अहम खबरें भी हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। जी कैसर, मिस्र का इनकलाब किस डगर पर चल रहा है? हाँ, चूंकि थोड़े से डांडे हमारे भी जाके वहां मिलते हैं, पर जरा है फार फेच लगेगा, मगर इतना फार फेच भी नहीं है। एक तो ये कि जो उनके फौज के अब चीफ ऑफ आर्मी हैं, स्टाफ हैं, वो अब्दुल फतेह अल सीसी वो इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। अच्छा, अब अगर देखें तो कैसे जो मिस्र का इनकलाब है पूरी दुनिया में कैसे वो, और खासतौर पर मिडल ईस्ट और हम तक ये जो असरात उसके आ रहे हैं। पिछले दिनों में आपको याद होगा कि 16 अरब डॉलर सऊदी अरब ने दिए थे इकट्ठे करके कि ये अपने मुल्क को स्टेबल कर लो। फिर हम ये बड़े दिनों में हम यहाँ लड़ाई चलती रही जी कि ये हमें पैसे के सिलसिले में मिले हैं 1.5 बिलियन और उसमें ज़ाहिर है वो तोहफा मिला है, वो हमने वापस भी नहीं करने, ग्रांट है, कल कह रहे थे। लेकिन मैं आपको एक बताता हूँ कि दिसंबर 2013 में एक मीटिंग हुई थी, जीसी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल की एक मीटिंग हुई थी, जिसमें उन्होंने फैसला किया था कि वो एक जायंट मिलिट्री फोर्स बनाएंगे और साथ ही एक जायंट पुलिस फोर्स भी बनाएंगे। अब मामला क्या है? मामला ये है कि ये जब से ट्यूनिस से ये सिलसिला शुरू हुआ है तो ये जितने मोनाक्स हैं, अब इसमें समझने की बात यह है कि अगर आप दुबई में चले जाएं या किसी मुल्क में चले जाएं तो एक पूरी जदीद दुनिया हमें नजर आती है। उनकी स्काई लाइन देखें तो हमें न्यूयॉर्क भूल जाता है, लेकिन अगर हम उनके तर्ज हुक्मरानी देखें तो वो कुरून उला का है। तो ये जो बोध और फर्क है, इससे वो बड़े खुद सियाने हैं, बड़े वो खुद बहुत डरते हैं। और खासतौर पर एक ऐसा है जिसमें प्रोटेस्ट अनफोल्ड कर रहे हैं। जो मिस्र का जो इनकलाब शुरू हुआ है ये 50 साल बाद शुरू, 50 साल तक लड़ रहा, खामोशी रही और वहां डिक्टेटरशिप हुकूमतें करती रही। अब ये एक अल-सीसी वहां खुद आ रहे हैं और खुद इसलिए आ रहे हैं कि वो बड़े पॉपुलर हैं। पॉपुलर वो इसलिए हैं कि उन्होंने डिसमेंटल किया था और ये जो अखवानुल मुस्लिमून बहुत अनपॉपुलर हो चुकी थी जब उसके खिलाफ करोड़ों लोग बाहर निकल आए। तो अब वो अच्छा, अब मामला क्या है? मामला ये है कि ये जितने जीसीसी के मालिक हैं, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के, अब ये एक जायंट फोर्स बनाना चाहते हैं और इन मुल्कों में मैशत बहुत बड़ी $2 ट्रिलियन से ज्यादा की मैशत है। 47 मिलियन लोग यहाँ पे रहते हैं, आधे लोग इनमें से गैर मुल्की हैं। मगर वो जो इनकी अपने अवाम और यूथ है जो डिग्रियां लेके यूरोप से आ रही है, जो पढ़ के आ रही है, वो अब उस मॉडर्न स्काई लाइन के साथ साथ मॉडर्न तर्ज हुक्मरानी भी मांगती है। और ये वो खौफ है जिसके बायस ये अब पैसे फेंक रहे हैं और एक फौज बना अपने आप को। तो ये जो बोध और ये जो आप फर्क देखते हैं कि एक जदीद दुनिया, एक इंटरनेट भी है, वहां पे हर चीज की एक्सेस भी है, टेक्नोलॉजी भी है, और हुक्मरानी कुरून उला के जो पैटर्न्स हैं वो इम्पोज्ड हैं। और इस खौफ की वजह से ये फोर्सेस बनाई जा रही हैं और इसी में हमारी भी कुछ थोड़ी अहमियत हुई है। सही, आगे बढ़ते हैं। क्लास साहब आपकी तरफ आते हैं, आप जरा बताएं पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस के 32 अरब रुपए कहाँ गए? इतना बड़ा स्कैंडल भी, मैं कायल साहब से बात करी थी कि अब करोड़ों और लाखों का स्कैंडल को मायने नहीं रखता, हर स्कैंडल अरबों में आता है। अब आज एक यहाँ पे मीटिंग हो रही है, कम्युनिकेशन की स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग हो रही है। उसमें बड़ा एक इंटरेस्टिंग किस्म का एक यहाँ पे एजेंडा आइटम जो मेरे पास डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, उसमें उनसे पूछा गया था कि ये बताएं कि पाकिस्तान की आपकी जो पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस है, इसके 32 अरब रुपए आपके पास थे, वो किधर गए हैं, वो कहाँ पे हैं, कहाँ पे आपने इन्वेस्टमेंट किए हुए हैं, उनको कहाँ यूटिलाइज कर रहे हैं और 32 को आगे बढ़ाने के लिए आप क्या कर रहे हैं। उन्होंने बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का इसका
1 2 3 4 लाइनों में जवाब दिया है। इतना बड़ा सवाल, जवाब सिर्फ 4 लाइनों में दिया, और वो बड़ा इंटरेस्टिंग किस्म का जवाब है। उन्होंने कहा हुजूर इस 32 अरब रुपए का हिसाब हमसे ना मांगा जाए, ना आप ये तकलीफ करें, ना हमें आप सवालात भेजें, ना हम आप उनसे एजेंडा आइटम मांगे। उनका ये कहना है कि ये 32 अरब रुपए कमाए हमने हैं, ये पोस्टल आपकी लाइफ इंश्योरेंस के पैसे हैं, उन्होंने सारे के सारे फैलाए हुए हैं, इन्वेस्टमेंट जो भी करनी थी वो पैसे उठा के अब वजारत खजाना ने ले लिए, उनके पास हैं। तो काजी साहब मुझे तो यही खौफ लग रहा है कि ये जो यूनिवर्सल फंड पर डाका मारा था 62 अरब रुपए का, आपको याद होगा, जो इन्होंने पैसे दिए थे इसमें जाके इसके डेट सर्विसिंग की थी, सर्कुलर डेट दिया था, आईपीपी को पैसे दिए थे, इसके 62 रुपया यूनिवर्सल सपोर्ट फंड से निकाले थे, इन्होंने ओजीडीसी पे डाके मारे थे, उनके जरिए बैंकों से उन्होंने लोन लगवाए थे। अब एक नई कहानी आ रही है कि ये जो 32 अरब रुपए हैं, जो मेरा खतरा है, मेरा हंच है, अगर मेंबर्स हैं, खास से आज को 10-12 मेंबर्स हैं, उसमें ये मोहम्मद दाऊद खान अचकज़ई साहब इसके चेयरमैन हैं, तो ये जरा पूछ लें कि 32 अरब रुपया कहीं उसी डाके में तो शामिल नहीं होंगे, क्योंकि डॉक्टर वकार मसूद जो है सेक्रेटरी फाइनेंस साहब जो हैं, ये सारे उन्हीं के न किया धरा है, वो बड़े इन कामों में माहिर हैं कि किसी को पता नहीं चलने देते। और ये ध्यान में रखिएगा काजी साहब, आपको मेरा ख्याल पिछले हफ्ते हम स्टोरी कर चुके हैं कि ऑडिटर जनाब पाकिस्तान ने बाकायदा खत लिखा हुआ है गवर्नर स्टेट बैंकों के, हुजूर ये आपने यहाँ से 500 रुपए की जो अदायगियां की हैं, रातों रात डाके मारे हैं, इधर उधर से पैसा आपने इकट्ठा किया है और कंसोलिडेटेड फंड से बगैर बिल्स को वेरीफाई किए आपने उनको बैठ के 500 रुपए की आपने अदायगी की है। ये भी मुझे लगता है कि पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस का पैसा जो है 32 अरब, ये भी अल्लाह के फजल से मेरा ख्याल बड़े बड़े जो पेट वाले आईपीपीज वाले फिर रहे हैं, कोई वजीर आजम का दोस्त है, कोई किसी वजीर का दोस्त है, जिनके अपने अपने बिजली घर हैं, उनके शेयर होल्डर हैं। आप समझते हैं ये अदायगियां भी वहां पे हो गई हैं 32 अरब की? मेरा ये शक है, मैं किसी पे नहीं कर रहा, लेकिन क्योंकि पहले ऑलरेडी ये काम हो चुका है, और अगर इसमें कुछ इन्वेस्टमेंट की होती तो पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस वाले ये क्लियरली बताते कि हमने फलां जगह पे ये 32 अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट की है। उन्होंने 4 लाइनों में लिख के भेज दिया, छोटी लाइनें, उन्होंने कहा जी 32 अरब रुपए का हिसाब हमसे ना मांगा जाए, ये मेहरबानी करके वजारत फाइनेंस से पूछें, डॉक्टर वकार मसूद साहब से पूछें कि ये 32 अरब रुपया कहाँ पे है। तो हमारे यार हैं, दोस्त हैं, बड़े पढ़े लिखे समझदार हैं, हर हुकूमत के साथ चलना जानते हैं। साहब एक जो पिछली स्टोरी थी आपकी, मैं चाह रहा था इसी के साथ जोड़ दें उसको, ये मैं कल कोई बात हो रही थी इस्लामाबाद में, तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में उसकी बाज़गश्त भी सुनाई दे रही है, ये जो प्री ऑडिट होना था उन रकूमात का जो नहीं हुआ, तो वो कहानी कहां तक पहुंची है? काजी साहब ये बहुत बड़ी ये स्टोरी बन गई है, और ये दावे करते हैं ना कि हमारा कोई स्कैंडल नहीं आ रहा। इसी तरह के ये व्हाइट कॉलर क्राइम टाइप स्कैंडल हैं, वो पीपल्स पार्टी वाले इंतहाई मेरी तरह के वो छोटे मोटी चोरियां करने वाले, ट्रांसफर पैसे पकड़ लो और 4 करोड़ रुपया बीवी के अकाउंट में ट्रांसफर करा लो, इस तरह की छोटी उसमें रेंटल में से थोड़ा सा हिस्सा ले लो, वो इस तरह की चोरियां आकर रेंटल से याद आया साहब, रेंटल से मुझे बार बार मैसेज आ रहे हैं कि रेंटल जो है वो ईसीसी में, मैं इसमें स्टोरी कल करूंगा या परसों, कि वो दोबारा से रिहैश करके आगे चला दिया गया रेंटल्स को भी। उस पर बड़ा खूबसूरत एक ट्वीट किया है हमारे दोस्त हैं मुर्तजा सुलंगी साहब ने, उन्होंने कहा राजा रेंटल वाले रेंटल बुरे थे, ख्वाजा रेंटल वाले ठीक हैं। आप काजी साहब जरा फिक्र खूबसूरती सुने, उन्होंने कहा राजा रेंटल वाले तो रेंटल बुरे थे, ख्वाजा वाले रेंटल ठीक हैं। इसलिए जो ये ख्वाजा रेंटल करेगा तो ठीक करेगा, बाकी अगर वो राजा रेंटल करेगा तो गलत करेगा। ये मुर्तजा सुलंगी साहब का वो था जी। एक कॉलर है लाहौर से, कुलसूम। हेलो हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी वालेकुम अस्सलाम, जी बोलिए। हाँ जी, दोनों भाई और बहन को अस्सलाम वालेकुम। मुझे आपके पहला जो ड्रामा शो हुआ ना, आपने इतनी देर जाया कर दिया मुशर्रफ पे। सवाल तो आप सारे हल कर देते हैं तीनों बोल बोल के, लेकिन दरखास्त करनी थी आपके थ्रू हुकूमत से कि कभी भी फौज सिविलियन के मुंह को फौजियों का खून नहीं लगने देगी। स्टॉप दिस ड्रामा। और इवल जीनियस जो जरदारी साहब आपके पार्टनर हैं, उनसे सबक सीखिए, उन्होंने बड़े हिकमत अमली से इसको बाहर भगा के 5 साल हुकूमत की है, ठीक है ना। तो आप भी इंतकामी कार्रवाई छोड़िए, इस हड्डी को उगलिए और बड़े तरीके इसको माँ की सेहत के बहाने रवाना कर दीजिए जहाज में। हमारा टाइम वेस्ट करना, न गैस देना, न बिजली देना, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया साहब। आप मुझसे इत्तफाक करें या शाजिया मुझसे इत्तफाक करे या न करें, मगर कुलसूम मुझसे इत्तफाक करती हैं कि बंद करें ये नॉन इशू अपने निकालें। अच्छा, हमारे साथ परवेज मुशर्रफ के वकील अहमद रजा कुसूरी साहब टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी अहमद रजा साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइएगा कि परवेज मुशर्रफ आज अदालत में पेश हो रहे हैं, नहीं हो रहे? डॉक्टर्स की इजाजत से मशरूत है उनकी पेशी अदालत में? देखिए, बात यह है जी कि वो इस वक्त AFIC में जो है दाखिल हैं पिछले कई दिनों से,
तो वो क्योंकि उनकी वालदा जो है वो इंटेंसिव केयर यूनिट में एडमिटेड है दुबई में, और उनकी उम्र असी खैर से 94 साल है। तो जरूरी बात है कि जो माँ और बेटे का जो रिश्ता है वो तो बड़ा ही पवित्र और बहुत ही पाक और पाकीज़ा रिश्ता है। तो एक बेटा जिससे सारी उम्र अपनी माँ की खिदमत की हुई हो और वो अलील हो और वो जा ना सके, तो उस पर उनकी सेहत पर उनका बहुत ठीक है। ये तो हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला परवेज मुशर्रफ को भी सेहत दे और उनकी वालिदा को भी। अगर इस्लाम अदालत तो हर हाल में आज परवेज मुशर्रफ की पेशी या गिरफ्तारी चाहती है, अगर जी बात है जी, ये जो है ना, ये जो हर हालत में और ये चीजें और ये हैं कानून की मुंह शिगाफियां, और हम लॉयर्स बिल्डअप करते हैं, इसको कहते हैं लीगल फिक्शन कानून की। लेकिन जब लीगल फिक्शन ग्राउंड रियलिटीज के साथ उनका मुकाबला हो जाए तो ग्राउंड रियलिटी स्टे करती हैं, लीगल फिक्सेज होती हैं वो हवा में तहलील हो जाती हैं। तो आज अदालत में क्या जवाब जमा कराएंगे आप? डॉक्टर्स की रिपोर्ट लेके जाएंगे, क्या कहेंगे अदालत को, क्या जवाब देंगे आज? ग्राउंड रियलिटी ये है कि ही इज द फॉर्मर आर्मी चीफ, तो ये ग्राउंड रियलिटी है। लेकिन कसूरी साहब ये भी तो ग्राउंड रियलिटी है ना कि वो अक्यूज्ड भी हैं। और दूसरा मैं आपसे सवाल करना चाहता हूं, क्योंकि आप एक आलिम आदमी है, कानून को अच्छी तरह जानते हैं, तो क्या आइन जो है वो सब सर्वियंट होता है? असूली तौर पर हम समझते हैं कि ग्राउंड रियलिटीज के सब सर्वियंट होता है और उसे हम इधर उधर कर सकते हैं अगर रियलिटीज बदलती रहें तो, पार्लियामान से बाहर बैठ के। बात यह है कि आप लॉ ऑफ नेसेसिटी को क्या समझते हैं? लॉ ऑफ नेसेसिटी यही है कि विच इज अदरवाइज इलीगल, नेसेसिटी मेक्स इट लीगल। ये जो मुकदमा है ये कानूनी नहीं है, ये सियासी मुकदमा है, और सियासी मुकदमे की सियासी हैंडलिंग होती है। चीज ये है कि आज हम लोग वैसे भी बाइकआउट कर रहे हैं जो तमाम लॉयर्स, क्योंकि हम समझते हैं कि फैसल अरब साहब ने जो पिछली पेशी पर जो उन्होंने बयान दिया, जो कि पूरी दुनिया में ब्रेकिंग न्यूज था, तो उन्होंने अपने आप को दस्तबरदार कर लिया अपना अदालती कार्रवाई के बाद। जब एक सदर दस्तबरदार हो जाए तो बेंच ऑटोमेटिकली कानूनी तौर पर टूट जाता है। वो दस्तबरदार नहीं हुए थे, वो जो बुरी फैसला था उसमें उनके सिग्नेचर्स भी थे, वो दस्तबरदार नहीं हुए। कब, किसने, ऐसी तो कोई खबर आई नहीं कि वो दस्तबरदार हो गए बेंच से। वही चीज जो है वही गैर अखलाकी चीज है कि जब वो ओपन अदालत में कह गए उसके बाद में बदल लिया। किसके कहने पर बदला, क्यों बदला, ये सारे सवाल उभर रहे हैं। तो हम ऐसी सूरत हाल में एक ऐसी बेंच जो कि टूट चुकी हुई है उसके सामने हम अदालती कार्रवाई को कंटिन्यू करने के लिए तैयार नहीं। हम इसलिए मतलब आपने तो बात ही खत्म कर दी कि आज आप पेश ही नहीं होंगे, अदालत की कार्रवाई का सामना ही नहीं करेंगे, बाइकआउट करने जा रहे हैं, फिर तो कोई सवाल ही नहीं होगा कि आज कोई समाअत होगी। कोई लॉयर पेश नहीं होगा, कोई लॉयर को, बिकॉज वी डू नॉट रिकॉग्नाइज दिस बेंच। ये बेंच खत्म हो चुका हुआ है। तो अब नया बेंच बनाया जाए दोबारा से उनको इंडाइटमेंट के लिए, आप क्या सजेस्ट करते हैं? क्या कोई तरीका हल क्या है, या उन्हें हम माफी मांग के यहां से भेज दें कि जनाब आप चले जाएं? आप हमें हल बता दें। वो गवर्नमेंट का काम है। देखिए बात ये है कि चीज ये है कि ये मामलात जो हैं ये फॉल करते हैं इन द डोमेन ऑफ स्टेट क्राफ्ट। तो स्टेट क्राफ्ट की बातें हैं, ये अल्लाह देता बनाम चिरागदीन मुकदमा नहीं है, ये स्टेट क्राफ्ट का मुकदमा है। लिहाजा रियासत को देखना है कि इस मुकदमे से फायदा है नुकसान है, ये फैसले उसके ताबे होंगे। तो कुछ लोगों को हम अबव दी लॉ कह दें, कुछ ऐसा आइन में तरमीम ले आए, ये लोग जो हैं अनटचेबल हैं, इनको हमने हाथ नहीं, क्या सजेस्ट करते हैं आप? ये आपकी तशरीह है जो कि आपका पूरा हक है एज ए जर्नलिस्ट फॉर्म करने का, लेकिन मैं आपकी इस तशरीह से एग्री नहीं करता, लेकिन एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर। अच्छा, आपने ये कहा कि परवेज मुशर्रफ की जो पेशी है वो हुकूमत और फौज के जो ताल्लुकात है इसका फैसला करेगी, तो हुकूमत तो हाजिरी को यकीनी बनाने के लिए आइन के आर्टिकल 245 के तहत सिविल इंतजामिया मदद ले सकती है फौज की कि वो गिरफ्तार करें जाकर। इसको जरा एक्सप्लेन कर दें। देखिए बात ये है कि वो जो है अब जो इस वक्त जो बॉल है वो है इन द कोर्ट ऑफ इस्लामाबाद एडमिनिस्ट्रेशन, जिनको के अदालत ने नॉन बेलेबल वारंट इशू किए हुए हैं। वो क्या करते हैं, उनका क्या वहाँ आज एनवायरमेंट बिल्टअप होती हैं, ये सारी चीजें एक आधे घंटे में वाज़ेह हो जाएंगी। क्या साहब आप कुछ पूछना चाहेंगे अहमद रजा कसूरी साहब से? नहीं, मेरा ख्याल है कि ये कम्प्रिहेंसिवली सारा हो चुका है। वैसे कसूरी साहब
آپ کی کیا اطلاعات ہے کہ فیصل عرب صاحب کو اس جو 3-4 گھنٹے کا وقفہ پڑا ہے جو وہ عدالت سے اٹھ کے گئے اور دوبارہ فیصلہ لکھنے میں، تو آپ کی کیا اطلاعات ہے؟ آپ کے بھی سورسز ہیں، بڑی اچھی خاصی اسٹیبلشمنٹ آپ کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے. فیصل عرب صاحب کو کس نے مجبور کیا کہ دوبارہ فیصلہ اپنا واپس لیں اور اس بینچ کا حصہ بنے گا؟ حکومت کے لوگ شامل ہیں، کچھ اس میں کچھ اور فورسز ہیں، آپ کی اطلاعات کیا کہتی ہیں؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ جو میں نے کہا وہ سمجھنے والے تو سمجھ گئے، جو نہ سمجھے وہ اناڑی ہے. یہ بات یہ ہے کہ 4 گھنٹے کے بعد اناڑی سمجھ کے ذرا تھوڑا سا، آپ ہمیں تھوڑا سا اناڑی سمجھ کے ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں تھوڑا سا. میں یہ بتاؤں کہ بات یہ ہے، ہماری عافیت اناڑی پوز کرنے میں ہی ہے قصوری صاحب. بات یہ ہے میرے بھائی کہ چیز یہ ہے کہ جب ایک اٹھ گئے اور اس کے بعد 3-4 گھنٹے کے بعد کہا کہ نہیں جی تو ہم نے ایک دن کے لیے فیصلہ کیا تھا، وہ آپ کے جو برادری کے لوگ ہیں جو اس اوپن کورٹ میں بیٹھے ہوئے تھے، جنہوں نے بھاگ کر اس کو بریکنگ نیوز دیا، ان سے پوچھ لیں. اور ہم تو وہ فوٹیج سارا ہے، وہ تو ہم ڈیمانڈ کریں گے. قصوری صاحب آپ ابھی بھی اس بات پہ نہیں آ رہے. قصوری صاحب آپ ماشاءاللہ بڑے دبنگ آدمی ہیں، کسی سے ڈرتے نہیں ہیں، کھل کے بات کرتے ہیں. آپ ذرا تھوڑا سا بتائیں نا کہ کس کے فون ہیں ان کو فیصل عرب صاحب کو جس کے بعد انہوں نے فیصلہ بدلا ہے؟ آپ ذرا کھل کے بات کریں. آپ تو کسی سے، آپ کا تو یہ مارک ہے کہ آپ اوپن بات کرتے ہیں. میں تو سوائے اللہ سے کے علاوہ میں کسی سے دنیا میں کبھی ڈرا ہی نہیں ہوں. یہ بالکل اللہ سے بہت ڈرتا ہوں، کیونکہ اللہ سے بہت ڈرتا ہوں، اس لیے میں بندوں سے نہیں ڈرتا بالکل. تو چیز یہ ہے کہ میں دیکھیں، بات یہ ہے کہ عدالتی نظام میں دیکھیں، بائیک آؤٹ کرنا، یہ کرنا، یہ ہمارا ایک جو ہے. لاسٹلی آپ سے پوچھ لیتے سر، لاسٹلی سر آپ کو احمد رضا قصوری صاحب، عدالتی نظام پر ہم زیادہ کیچڑ نہیں ڈالنا چاہتے، لیکن یہ انگلیاں اٹھ رہی ہیں. تو آج آپ سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کرنے والے ہیں؟ جی، سپریم کورٹ کے باہر احتجاج کرنے والے ہیں؟ نہیں جی، وہ اپنا احتجاج تو لوگ کریں گے جو بھی ہوں گے. وہ تو مجھے نہیں پتا، میں تو آپ سے بات کر رہا ہوں تو میں تو گھر میں بیٹھا ہوں. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ احمد رضا قصوری صاحب. آپ کا کلاس صاحب آپ وہ انہوں نے تو بالکل ہی کہا کہ بائیکاٹ کریں تو پیش نہیں ہو رہے. ایک دو باتیں بات دیکھیں نا، بڑی انہوں نے ماشاءاللہ وکیل ہیں، بڑے ان کی لمبی ایک تاریخ ہے. بات یہ ہے کہ کیا کریں جی. گراؤنڈ ریالٹی ہوتی ہے تو آئین کو اوپر رکھ دیں طاق پہ، تو اس پہ آ کے بات. مجھے بریک لینے دیں ناظرین، پروگرام میں وقت ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. جی صاحب، کراچی میں بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس میں کہا تو یہ جا رہا ہے فیول ایڈجسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے، مگر اس میں کچھ لوگوں نے اپنی آراء دی ہیں. اس میں خاص طور پر ایک صاحب کو میں ضرور کوٹ کروں گا جن کا نام میں نے ابھی دیکھا ہے، مدر صاحب ہیں، جو کہ ان کے جو شیئر ہولڈرز ہیں، جو اس کی جو ایک آرگنائزیشن ہے اس کے وہ سیکرٹری جنرل ہیں. اچھا، اب کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو فرنس آئل جہاں سے کئی خریدتا ہے، کراچی الیکٹرسٹی خریدتی ہے، وہ ان کی سسٹر کنسرن ہے. اس کی جو انوائسز ہوتی ہیں، انوائسز جنہیں آپ کہتے ہیں، ان کو دیکھ کے جو نیپرا ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ جی بجلی کی قیمت بڑھائی جائے یا نہ بڑھائی جائے. ایک تو لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ جی آپ اس کا کوئی آڈٹ کروائیں، کیونکہ دونوں سسٹر کنسرنز ہیں. آپ اور میں ایک ہی کمپنی چلا رہے ہیں، تو میں نے آپ سے ایک چیز خریدی، انوائس میں نے آپ سے بنوا لی، ادھر سے میں نے پیسے لے لیے، گورنمنٹ سے میں نے سبسڈی لے لی. ایک تو وہ یہ کہتے ہیں جی اس کو آپ چیک کریں، یہ جو آرگنائزیشن ہے یہ کہہ رہی ہے اس کو چیک کیا جائے. دوسرا وہ یہ کہتے ہیں کہ مثال کے طور پہ وہاں پہ کنڈا کلچر بہت زیادہ ہے، وہاں پہ آج کنڈے لگے ہوئے. اچھا، ان سے بھی پیسے وصول کیے جا رہے ہیں، اور مبینہ طور پر کہا یہ جا رہا ہے کہ کچھ آفیشلز ایسے ہیں جو اس کے بینیفیشری ہیں، اور یہ رقم 30 بلین روپیز اب منتھ کے طور پر بتائی جا رہی ہے. تو یہ اس کے معاملات ہیں. پھر وہ کہتے ہیں جی کہ یہاں پہ ان کو وہ کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں گیس کی سپلائی ٹھیک نہیں آ رہی، حالانکہ امر واقعہ یہ نہیں ہے. یہ بھی چیک کر لیں بھی، ہم یہ نہیں کہتے الزامات لگانے والے درست ہیں، مگر جو اتنے بڑے ہمارے ایسٹس ہیں اور ہم ملک کے عوام پیسے دے رہے ہیں، تو وہاں پر کوئی نہ کوئی ریگولیٹر تو ہونے چاہیے. اور ریگولیٹرز کے پہ بھی انگلیاں اس حوالے سے اٹھ رہی ہیں. اور خاص طور پہ یہ جو 30 ملین روپے کی بات ہو رہی ہے کہ وہاں سے انڈائریکٹلی کیا پیسے لیے جا رہے ہیں یا نہیں لیے جا رہے. اور پھر یہ 1 روپے 39 پیسے جو بڑھا رہے ہیں آپ قیمت، تو کیا یہ جائز ہے یا نہیں جائز؟ مطلب ہے کہ بدعنوانی کو ختم کیا جائے. مطلب یہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ فرنس آئل خرید رہے ہیں، سسٹر کنسرن سے خرید رہے ہیں، اور اب کوئی پوچھنے والا نہیں کتنے کا خریدا تھا کتنے کا نہیں خریدا، تو یہ ایسی باتیں ہیں کہ جنہیں ممکن ہے ایسا کچھ نہ ہو، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے. تو چیزیں شفاف طور پہ ہمارے سامنے رکھ دیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم سے جو آپ 1 روپے 39 پیسے کراچی کے عوام سے 1 یونٹ زیادہ لے. آگے بڑھتے ہیں. کلاس اب آپ کی خبر کی طرف آتی ہوں. یہ ڈی ایم جی افسران جو ہیں یہ اجلاسوں میں شرکت کیوں نہیں کرتے، کیا مسئلہ ہے؟
یہ ایک عجیب سا یہ شاہجہاں ایک نیا ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے، اور جو ڈینجرس ہے اور سب سے بڑی خوفناک بات یہ ہے، یہی لوگ جنرل مشرف کے دور میں، شوکت عزیز کے دور میں پیش ہوتے تھے. جب سے ہمارے اصل ڈیموکریٹ ہیں، یہ تو اصل ڈیموکریٹ ہیں، پہلے تو اس ملک میں فیک تھے، آپ کو پتہ ہے جعلی جمہوریت چل رہی تھی، اب اصل یہ جمہوریت پسند آ گئے. پہلے چودھری نثار علی خان صاحب نے اپنے ان کو کہا، یہ سیکرٹری داخلہ صاحب کو کہا، شاہد علی خان صاحب کو کہ کوئی ضرورت نہیں ہے سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے داخلہ کے سامنے پیش ہونے کی. اور ذہن میں رکھے گا کہ یہ جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں یہ بہت پاورفل سمجھی جاتی ہیں دنیا بھر میں. آپ کو یاد ہوگا رامز فیلڈ جو ہیں وہ جب پیش ہوئے تھے کانگریس کی ان کی ڈیفینس کی کمیٹی کے سامنے، رونے پہ اتر آئے تھے. انہوں نے ان کو اتنا گریل کیا تھا، انہوں نے کہا کہ حضور اگر آپ اس سے تسلی ہوتی تو میں آپ کو استعفیٰ دینے کو تیار ہوں. دنیا بھر میں اسٹینڈنگ کمیٹیز بہت پاورفل ہوتی ہیں، یہاں پہ مذاق بن کے رہ گئی ہیں. اور بنانے والے کون ہیں؟ سول سروینٹس ہیں، ڈی ایم جی کا مافیا ہے جو بیٹھے ہوئے پیش ہونے کو تیار نہیں ہے. بھائی شاہد علی خان صاحب سے پوچھا جائے حضور آپ کیوں نہیں پیش ہوتے؟ آپ کی ڈیوٹیز میں شامل ہے، آپ پارلیمنٹ کو جواب دیں ہیں، آپ سرکاری نوکر ہیں، آپ کو تنخواہ ملتی ہے اور لوگوں کے پیسوں سے ملتی ہے. آپ کی آپ کی وہاں جواب دہی کرنا، آپ سے سوال و جواب کرنا، آپ کے کنڈکٹ پہ کوشچن کرنا، آپ کو ان کو جا کے سیٹسفائی کرنا، یہ آپ کے جاب میں ہے. انہوں نے کہا جی کر لیں جو کرنا ہے، کیونکہ چودھری نثار علی خان صاحب کی سینٹ کے ممبران سے ان کی لاسٹ دفعہ ان کی ہو گئی تھی کچھ یہ گرمی سردی. اس کے بعد انہوں نے کہا آپ نے بھی نہیں جانا، ان کو جتنا ذلیل آپ کر سکتے ہیں سینیٹرز کو ان کو کریں. اب ایک اور صاحب آ گئے، ایک اور نئے گلیڈیٹر میدان میں آ گئے، ان کا نام عابد سعید صاحب ہے، مصروف یہاں پہ منسٹری آف پیٹرولیم کے سیکرٹری ہیں. ان کے دوسرے بھائی جو ہیں وہ وہاں پہ ہیں، اس میں یہ وزارت اطلاعات میں وہاں پہ سیکرٹریز ہیں. اس طرح ایک دوسرے کو آپ کو پتہ ہے کہ یہ کیسے مافیا جو ہے بیوروکریسی میں ایک کو ان کو پروٹیکٹ کرتا ہے. دو بڑی امپورٹنٹ میٹنگز ہوئی ہیں، ایک چاگی میں ہوئی ہے سینڈک پروجیکٹ پہ، اور سینیٹرز گئے ہیں یہاں سے، وہ چاگی گئے ہیں، انہوں نے باقاعدہ وہاں پہ بریفنگ لی ہے چینی سے. اس میں بلایا گیا تھا، منسٹر صاحب بھی نہیں ہے، شاید خقان عباسی صاحب نے بھی کہا کہ میں نہیں ہوں گا، چاگی کون جائے، اب اتنا دور ہے میں نہیں جاتا، وہ بھی نہیں گئے. ان کے عابد سعید صاحب نے کہا کہ منسٹر صاحب نہیں جا رہے، میں بھی نہیں جا رہا، وہاں سے غائب رہے. اور بڑی امپورٹنٹ بریفنگ دی گئی جو میں شیئر کروں گا آپ کے ساتھ کہ وہاں پہ کیا کیا ان کے ان فیصلوں میں وفاقی وزراء کی مدد ان کو حاصل ہوتی ہوگی، ان کی تھپکی شامل رہتی ہے ان کے ان فیصلوں میں. خاصا صاحب بالکل تھپکی شامل ہے، بالکل تھپکی شامل ہے. ایک اور میٹنگ ہوئی ہے یہاں پہ کوہاٹ میں ہوئی ہے، وہاں پہ انہوں نے بلایا تھا کہ آپ تشریف لیں کوہاٹ میں، کیونکہ بہت سارے او جی ڈی سی ایل اور دوسرے ان کے کنسرنز ہیں وہاں پہ ایکسپلوریشن کے. اس پہ پھر نہ منسٹر صاحب گئے ہیں نہ عابد سعید صاحب گئے ہیں. یہ وہ انہوں نے ایٹیچیوڈ اختیار کر لیا ہے. یہ بابوز جو ہیں پتہ نہیں اپنے آپ کو انہوں نے سمجھنا کیا شروع کر دیا ہے کہ آپ سینٹ کے قومی اسمبلی کے آپ ان منتخب نمائندوں کو جواب دیں ہیں. وہی آپ والی بات جو قاضی صاحب ابھی کہہ رہے ہیں تو قانون کو چینج کروا لیں. یہ جی دیں، جی بالکل دیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. پروگرام کے لیے آپ ہمیں فیڈ بیک دیجیے خبر@دنیا TV.tv پر. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.